बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआए परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहल खाना को अपनी हिफ्ज़ो मान में रखा हुआ। टॉप स्टोरी ये है कि बाकायदा तौर पर हमारी खबर की तस्दीक हो गई। एक और हुकूमती वज़ीर ने अब तारीख तक बता दी कि जिस तारीख को इमरान खान साहब को अस्पताल मुंतकिल किया जाएगा, कितने टाइम स्पैन के लिए है, इमरान खान साहब की वहाँ किसी से मुलाकात हो सकेगी, नहीं हो सकेगी, ज़ाती मौले इस बार मौजूद होंगे, फैमिली मेंबर मौजूद होगा, नहीं होगा। बहरहाल वो तारीख 26 फरवरी की उन्होंने दी है। उसकी तफसील मैं आगे चल के बयान करता हूँ। कुछ दीगर खबरें हैं जिसमें इमरान खान साहब की जो रिहाई फोर्स, लफ्ज़ फोर्स है ना, जिसको मुफ्ती बानी का नाम दिया जा रहा था हुकूमत की तरफ से, उसका नाम तब्दील करने का फैसला कर लिया गया जी। वो मुतवक्का नाम क्या है वो भी मैं आपको बताता हूँ, फोर्स की जगह क्या चीज़ होने जा रही है, क्योंकि इससे पहले भी ये इस तरह का एक नाम था जिसको तब्दील किया गया था। यहाँ ये चीज़ है, उधर मरियम नवाज साहबा का जो जहाज़ है ना, वो फंस के रह गया है। ये बात आलमी मंजरनामे पे तो डिस्कस हो ही रही है, पाकिस्तान के सोशल मीडिया पर तो डिस्कस हो रही है, अभी असम्बली के अंदर चला गया है। कुछ नई बड़ी हैरान कुन डिटेल्स हैं सर। अब हुकूमती सहाफ़ी सामने आ गए जी। उन्होंने कहा ऐसी दी तैसी तुसी क्यों कह रहे हो पंजाब एयर का ये फ्लीट है। उन्होंने कहा, कोई नहीं है, मरियम नवाज साहबा इस काबिल हैं कि डिजर्व करती हैं, उनको ये जहाज़ रखना चाहिए। पाकिस्तान के 5,000 अरब का इसका बजट है पंजाब का, तो क्या हो गया अगर 10 अरब में उसने जहाज़ ले लिया, तो कोई टेंशन परेशानी वाली बात नहीं है जी। उसका जवाब भी आया है, वो भी मैं आपके सामने रखता हूँ जी। मोहसिन नकवी साहब से मुतलिक कि वो राब्ते में है, क्या चीज़ है। कलीमीन गंडापुर ने इंकशाफ किया, अभी एक और साहब ने भी इंकशाफ कर दिया जी। वो भी बैरिस्टर गौहर सॉरी बैरिस्टर सैफ साहब ने इंकशाफ किया, वो भी बताता हूँ। लेकिन सबसे पहले मैं ज़रा नेशनल डायलॉग से मुतलिक बताना चाह रहा हूँ। फवाद चौधरी साहब, इमरान इस्माइल, मौलवी साहब, ये तमाम अफराद इसके अंदर मौजूद है ना। और कुछ साबिक दुरानी साहब, कुछ साबिक वजीर भी हैं, बैरिस्टर साहब भी इसके अंदर मौजूद हैं। उन्होंने आज एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की, और प्रेस कॉन्फ्रेंस में जो एलामिया जो फवाद चौधरी साहब ने दिया, ज़रा वो ज़रा गौर से सुन लें। मैं आपको बताना चाहता हूँ जी। उस एलामिया के मुताबिक जी फवाद चौधरी साहब ने कहा, आईएमएफ की रिपोर्ट में इंकशाफ हुआ है कि आम आदमी की कमर टूट चुकी है। इमरान खान को ये हक हासिल है कि उनके ज़ाती मौलजीन को मुआने की इजाज़त दी जाए, उनके ज़ाती मौलजीन को मुआने की इजाज़त दी जाए, और ये फैसला भी इमरान खान साहब खुद करेंगे उनके साथ कौन होना चाहिए और कौन नहीं। इसके मुताबिक नेशनल डायलॉग कमेटी मुल्क का सियासी दर्जा हरारत नॉर्मल करने में किरदार अदा कर रही है, जबकि हुकूमत के पास कोई मैंडेट नहीं, और हुकूमत और अवाम के दरमियान इस वक्त बहुत ज़्यादा फासला पैदा हो चुका है। उन्होंने कहा कि मुल्क में कोई मुस्बत सियासी डेवलपमेंट नहीं हो रही, और इस वक्त सियासत को किसी बड़ी तहरीक की ज़रूरत नहीं है, बल्कि तमाम सियासी जमातों के रहनुमाओं को एक साथ बैठकर बात करनी चाहिए। यानी नेशनल गवर्नमेंट का उन्होंने बताया, नेशनल डायलॉग कमेटी ने कहा कि नेशनल गवर्नमेंट बननी चाहिए। फवाद चौधरी साहब ने कहा सियासी जमात नहीं बल्कि एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जो तमाम सियासी जमातों को मुकालमे के लिए इकट्ठा करना चाहते हैं, क्योंकि मुल्क के मसाइल का हल मुज़ाकरात में है। वो कहते हैं गुज़िश्ता 4 बरस से सियासी हिजान कम नहीं हो रहा। हुकूमत ने पूरी कोशिश की, लेकिन वो इमरान खान की सियासी हैसियत को ख़त्म नहीं कर सकी, कम नहीं कर सकी, जबकि इमरान खान और उनकी जमात भी इनकलाब लाने में कामयाब नहीं हो सके। ये हकीकत है। इस पॉइंट पे मैं 100% एग्री हूँ जी। ना इमरान खान साहब की अहमियत को कम किया जा सका है, ना उनकी इम्पोर्टेंस को कम किया जा सका है, ना ही पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कोई इनकलाब लाने में कामयाब हो सकी है। फवाद चौधरी साहब कहते हैं मुल्क से 125 मल्टीनेशनल कंपनियां जा चुकी हैं, 125 मल्टीनेशनल कंपनियां। नेशनल डायलॉग कमेटी ने मुतालबा किया कि इमरान खान के ज़्याती मौलजीन को उनसे मुलाकात की इजाज़त दी जाए, क्योंकि ये उनका बुनियादी हक है। कोल्ड लखपत जेल के एसीरान ने एक बार फिर खत लिखकर सियासी कशीदगी की बजाय मुज़ाकरात की बात की, लेकिन हुकूमत की जानिब से कोई रद्द-ए-अमल सामने नहीं आया। उनके मुताबिक जनाब वो कहते हैं अमन ओमान की सूरत हाल भी ख़राब है, और आवाम और हुकूमत के दरमियान खलीज बढ़ती जा रही है। सियासी तनाव के खात्मे के लिए 3 साला कौमी हुकूमत के क़याम का मुतालबा किया, जिसमें मुस्लिम लीग नून, पीपल्स पार्टी, जमीयत उलमा इस्लाम की क़यादत शामिल हो। ये फवाद चौधरी साहब एक अदद ऑप्शन दे रहे हैं। वो कहते हैं वंडर बॉय इमरान खान, आसिफ जरदारी और नवाज शरीफ और शहबाज शरीफ ही रहेंगे, क्योंकि अवाम उनके साथ है। रही बात, उन्होंने मोहसिन नकवी साहब को थोड़ा टॉन्ट किया। उन्होंने कहा हर बंदे का दिल करता है वो क्रिकेट भी मैं चलाऊं, हॉकी भी मैं चलाऊं, बाकी सब काम भी चलाऊं, लेकिन जिन लोगों के साथ अवाम में उनको माइनस करके आप कैसे चला सकते हैं। क्या ये चीज़ हो। इधर आज ख्वाजा आसिफ साहब एक इंटरव्यू दे रहे थे, नहीं समा पे दे रहे थे। वो कहते हैं पीटीआई के लोगों को वतन अजीज है या एक शख्स, ये ज़रा बता दें। यानी इमरान खान साहब को मुल्क की सलामती के आमने सामने कर दिया जी, यानी पाकिस्तान या इमरान खान, वो ये कह रहे हैं कि पीटीआई के लोग शायद समझते हैं। मेरी ख्वाजा आसिफ साहब से एक दरख्वास्त है सर, मेरा दिल कर रहा था मैं बताऊँ। पीटीआई के लोगों को सर वतन अजीज है जिस तरह आपको अजीज है, और इसीलिए उन्हें इमरान खान अजीज है, क्योंकि उनको वतन अजीज है। और इमरान खान एक बेहतर पाकिस्तान की ज़मानत है, इसमें कोई शक नहीं है। क्योंकि सारी अवाम में वो मकबूल हैं, तमाम सूबों में वो मकबूल हैं। अवाम का फैसला, कल के आवाज़ खल्क वो कहते हैं नकार खुदा,
تو میرا خیال ہے اسی کو سمجھ لینا چاہیے. باقی آپ سے متعلق تو خواجہ صاحب اتنی سٹوریز ہیں کہ آپ کو ایم این اے بنانے والے بھی کوئی اور ہوتے ہیں، آپ فون بھی کسی اور کو کرتے ہیں، یہ تمام چیزیں ہیں. آپ نے پتہ نہیں کیا کیا کچھ نہیں کر دیا، اس کی تصدیق آپ خود بھی کر چکے ہیں. نہیں، کوئی موازنہ ہی نہیں ہے عمران خان صاحب کا اس سیٹ اپ سے، کوئی موازنہ نہیں ہے. بیٹھے ہیں، مل بیٹھے ہیں، بات کر لیں، اچھی بات ہے. ادھر میرے پاس اختیار ولی صاحب نے میرے پروگرام میں تصدیق کی تھی کہ اگلے 3-4 دنوں میں عمران خان صاحب کو اسپتال منتقل کر دیا جائے گا. طارق فضل چودھری صاحب نے آج تصدیق کیا ہے، وفاقی وزیر ہیں جی، پہلے مشیر صاحب ہیں، وفاقی وزیر ہیں. اگلے 26 جنوری کو عمران خان صاحب کو اسپتال منتقل کر دیا جائے گا. عمران خان کا پہلا انجیکشن 25 جنوری کو لگا تھا اور دوسرا اب 26 جنوری کو لگنا ہے، اور دوسرا انجیکشن اسپتال کی نگرانی میں ہی لگے گا، یہ انہوں نے کہا ہے. انہوں نے کہا بس یہ انجیکشن کی حد تک ہے، اب یہ دیکھتے ہیں کہ ان کو باقاعدہ ایڈمٹ کرنا ہے. کہ طارق فضل چودھری صاحب کے خیال میں تقریباً ہر مہینے بعد وہ 3 انجیکشن لگنا ہے، پھر اب 1 مارچ میں بھی لگنا ہے. تو انہوں نے اس بات کی تصدیق کیا کہ اسپتال ان کو منتقل کر دیا جائے گا. یہ بیسیکلی اپنی ریلیونسی اور ویل انفارمنٹ کہ ہم بہت زیادہ ویل انفارمڈ ہیں، یہ وہ شو کرنا چاہ رہے ہیں بیسیکلی، اور کچھ بھی نہیں ہے. نہیں تو فیصل واڈا کا ٹویٹ دیکھ لیں، انہوں نے کہا میرے پیارے دوست، اڑتی تیر نہیں، ہوا میں اڑتا تیر، سمجھ گئے نا آپ کو، یہ انہوں نے لفظ بولا تھا کل. اور پھر ادھر سے اللہ تعالیٰ صاحب کو بھی کہتا فوراً ٹویٹ کریں، تو وہ کہتے ہیں نہیں نہیں کوئی ایسی بات نہیں ہو رہی. تو بہرحال طارق فضل چودھری صاحب نے اس بات کو کنفرم کیا. میں پھر بھی میں جمہوری اقدار کا ماننے والا ہوں، تو جیسے بھی ہیں طارق فضل چودھری صاحب وفاقی وزیر ہیں، اگر وہ کہہ رہے ہیں تو میں اس بات کو تھوڑا سا کہتا ہوں. بیرسٹر گوہر صاحب نے آج صبح شاہ محمود قریشی، یاسمین راشد صاحبہ اور دیگر افراد نے جو سیران نے انہوں نے جو خط لکھا تھا، جو تجاویز دی تھی، اس پر چیئرمین پی ٹی آئی بیرسٹر گوہر صاحب نے انہوں نے کہا ہم ان کی تجاویز کو قدر کی نگاہ سے دیکھتے ہیں. پی ٹی آئی نے رمضان میں کسی احتجاج کا اعلان نہیں کیا، ہم اسیران کے ساتھ ہیں اور مطالبہ کرتے ہیں کہ بیمار ہیں ان کی کیسے سماعت بھی جلد سے جلد منتقل کیے جائیں. بیرسٹر سیف نے انکشاف کیا ہے اسی اجلاس میں جس میں فواد چودھری صاحب تھے. وہ کہتے ہیں بالکل درست بات ہے، کئی معاملات میں میرا محسن نقوی سب سے بھی رات پر آیا، عمران خان صاحب کی رہائی کی ہم کوششیں کرتے بھی رہے ہیں، وہ ہمارے ساتھ رابطے کے اندر تھے. باقی جو علی امین گنڈا پور کے سوالات ہیں وہ وہی بتائیں گے کون کس حد تک کتنے رابطے کے اندر تھا. یہ دوسری تصدیق بھی ہو گئی ہے، چاہے اس کے کہ ان کو کہا ہے کہ آپ نے اس کی تصدیق نہیں کرنی، تردید کرنی ہے. عطا طارق صاحب کی بات کرو، محسن نقوی صاحب کی بات کرو، میں کہا یہ سب تھا. تو بہرحال میرا معاملہ ہے کہ میں آپ کو یہ چیزیں بتاتا رہا ہوں، تردیدیں تو اپنی جگہ پر آ ہی رہی ہیں جو کچھ بھی ہے جی. ادھر مریم نواز صاحبہ کا جو جہاز ہے نا، وہ معاملہ بہت ہی زبردست ہو گیا جی، بہت ہی زبردست ہو گیا. اس جہاز والے معاملے کے نا متعلق کچھ مزید چیزیں بھی پتہ چلی ہیں جی. ایک تو یہ معاملہ اب جا رہا ہے اسمبلی کے اندر، اور شیخ امتیاز محمود صاحب ہیں، انہوں نے کہا میں اسمبلی میں لے کے جا رہا ہوں. انہوں نے کہا 2.5 کروڑ بچے اسکول سے باہر ہیں پنجاب میں، اور مریم نواز 11 ارب روپے کے طیارے خریداری کی بھرپور مذمت کرتا ہوں. 12 کروڑ عوام کو 2 وقت کی روٹی میسر نہیں ہے. مریم نواز طیارے کی عیاشی غریب عوام کے کلیجے میں خنجر ہے. جب غربت خودکشی پر مجبور کرے تب مریم کی عیاشی کو روکنا فرض ہے. شعور کی مخالف وزیر اعلیٰ نے 11 ارب کا طیارہ خرید دیا، جبکہ اسی پیسے سے ہزاروں اسکول بن سکتے تھے. پنجاب اسمبلی میں اس طیارے کی خریداری پر مذمتی قرارداد پیش کروں گا. ادھر مزید چیزیں سامنے آئی ہیں جس طیارے سے متعلق وی آئی پی طیارہ چلانے کے لیے 86 کروڑ 15 لاکھ روپے منظور کیے گئے ہیں. فنڈز گلف سٹریم طیارے کے آپریشنل اخراجات کے لیے استعمال ہوں گے. نیا طیارہ فی گھنٹہ 2100 لیٹر پیٹرول استعمال کرے گا. پائلٹ اور انجینئرز کی امریکہ میں تربیت کے لیے 14 کروڑ 33 لاکھ روپے منظور کیے گئے ہیں. ایلان مسک بھی یہ جہاز استعمال کرتے رہے ہیں، مختلف ویڈیوز گردش کر رہی ہیں، اس میں یہ تمام چیزیں سامنے آئی ہیں جی. یہ تمام چیزیں سامنے آئی ہیں جی کہ جناب یہ چل رہا ہے اس ٹائم اس جگہ پر. دوسرا، علی محمد خان صاحب نے دعویٰ کیا کہ ہم اس پہ بات کریں، اور میں آپ کو بتا دوں یہ ہونا ہے کیونکہ حکومت کل سے نا اس کو مفتی بانی کہہ رہی، وہ جنہوں نے بنگلہ دیش کو پاکستان سے علیحدہ کیا تھا، وہ اس تحریک کا نام کہہ رہی، عمران خان رہائی فورس کا نام. لفظ فورس کو اتنا ایبزالونگ نہیں لے رہی ہے حکومت، وہ کہہ رہی کہ او ہو ایسا ہے تو پھر ایسا ہی صحیح. تو ان کو ہم ذرا دہشت گردوں کی طرح ایک پاکستان کے اندر کسی جنگ یا کسی ایسے محاذ کو کھڑا کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. تو علی محمد خان صاحب کہتے ہیں میں نے خود عمران خان صاحب کو، پی ٹی آئی رہنما علی محمد خان، میں نے خود عمران خان صاحب سے بنی گالا پاناما کیس کے دوران ایک میٹنگ میں یہ بات کہتے سنا تھا کہ جس بھی کسی سیاسی تحریک میں تشدد شامل ہو جائے تو وہ سیاسی تحریک پھر نہیں رہتی اور ختم ہو جایا کرتی ہے. ایم کیو ایم، الطاف حسین اور پیپلز پارٹی کی الذوالفقار کی مثالیں ہمارے سامنے ہیں. ایک پرامن
سیاسی تحریک پی ٹی آئی کی، اور اس کو اس کے بانی اور ہمارے لیڈر جناب نے ایسے ہی پرامن طور پر چلایا، اور آگے بھی ہم اس کو ایسے ہی پرامن طور پر چلائیں گے۔ کل ہمارے وزیر اعلیٰ صاحب نے ایک اچھی سوچ کے تحت عمران خان رہائی فورس کا نام تجویز کیا، لیکن میں سمجھتا ہوں کہ اس کو ان کی سوچ بہترین ہے، اس نام کا بہتر ہو سکتا ہے، کیونکہ اس میں پرم سیاسی تحریک میں لفظ فورس کو ہمارے سیاسی مخالفین غلط استعمال کر سکتے ہیں۔ میرے پاس بھی یہ خبر ہے کہ ود ان پی ٹی آئی سرکل اس کا نام تبدیل ہونے جا رہا ہے۔ انہوں نے کہا دوبارہ 9 مئی جیسے حالات پیدا کر دیے جائیں گے اس نام کے اوپر کام کر کے، اس لیے میں نام تھوڑی تبدیلی ہو سکتی ہے۔ عمران خان رہائی فورس کی بجائے عمران خان رہائی رضاکار کا نام دیا جا سکتا ہے۔ 2013 میں بھی الیکشن کے زمانے میں ہم نے تبدیلی رضاکار کے نام سے ایک تحریک انصاف کے نوجوانوں کی ذیلی تنظیم بنا چکے ہیں۔ انہوں نے کہا ہم اس کو اب چینج کرنے کی طرف جا رہے ہیں، اس پر انہوں نے مشورہ بھی دیا، اور میں آپ کو کنفرم بھی کر رہا ہوں کہ اس پہ باقاعدہ بات چیت چل رہی ہے۔ یہاں یہ چیز ہے جی، یہ خبریں، اور دوسرا میں نے بس آپ کو یہ بتا دیا، اور کولڈ لک پر جیل کا خط بھی ہے، اللہ کرے اس خط پہ پولیٹیکل قوتوں کو کوئی ہوش آ جائے، پولیٹیکل قوتیں کچھ قوت پکڑ جائیں تو یہ سب سے زیادہ بہتر ہوگا۔ فیڈ بیک سے متعلق آگاہ کیجیے گا، اپنا بہت خیال رکھیں۔ اللہم صلی علی محمد و علی محمد۔